اسلام میں قرآن و سنت کی روشنی میں تعویذ کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ تعویذ کو ہم مانتے ہیں جو تعویذ کے کتاب و سنت کے مطابق ہے، اور وہ تعویذ کیا ہے؟ تعویذ کہتے ہیں حفاظت کرنے والی چیز۔ صحیح بخاری میں موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات کو سونے سے پہلے آخری تینوں صورتیں، سورہ الاخلاص، سورت الفلق اور سورت الناس پڑھ کے ہاتھوں پہ پھونک کے اپنے جسم پہ ملتے تھے۔ اور صحیح مسلم میں ہے کہ آپ علیہ السلام کا جب بھی کوئی گھر میں بیمار ہوتا تھا تو انہی تین صورتوں سے آپ دم کیا کرتے تھے، اور ان کو المعوذات کہا جاتا ہے، تعویذ ہیں یہ، المعوذات، تین پناہ دینے والی صورتیں۔ تعویذ بھی پناہ والا ہوتا ہے نا، اگر اس سے مراد لٹکانے والا تعویذ ہے تو وہ کوئی ثابت نہیں ہے، نہ قرآنی ثابت ہے نہ غیر قرآنی۔ تابعین سے قرآنی تعویذات ثابت ہیں لیکن ہم ان کو بھی صحیح نہیں سمجھتے۔ شرک اور کفر نہیں کہتے ہیں، ظاہر ہے قرآنی تعویذ کو کون شرک اور کفر کہہ سکتا ہے؟ میرا اس پہ کلپ بھی لاکھوں لوگ دیکھ چکے ہیں، کیا قرآنی تعویذات بھی کفر ہے یا شرک ہے؟ نہیں، وہ نہیں ہے۔ دوسرے شرک یا تعویذ ہی غلط ہے۔ مسئلہ نمبر 109 میرا اس کے اوپر موجود ہے، وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آپ یوٹیوب پر لکھیں کیا قرآنی تعویذات لکھنا جائز ہے، اس کے اوپر میرا کلپ کھل جائے گا، اس میں میں نے ڈیٹیل کے ساتھ یہ چیزیں بیان کی ہیں۔ المعوذات، تین پناہ دینے والی صورتیں، سورہ الاخلاص، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس۔ مسئلہ نمبر 112 سی میں بھی میں نے قرآن کی صورتوں کے فضائل کا آخری پورشن میں نے اسی پہ بیان کیا، میں نے پھر تلاوت کی ہے اور میں نے بتایا یہ تین اللہ کی پناہ دینے والی صورتیں ہیں، اور ان میں سے دو جو ہیں المعوذتین ان کو کہتے ہیں، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس۔ یہ ہمارے ہر فرض نماز کے بعد سنت اذکار میں بھی موجود ہیں، صبح و شام کے سنت اذکار میں بھی تین تین دفعہ ہیں، رات کو سونے سے پہلے بھی ہیں۔ تو یہ تعویذ، اس سے بڑا تعویذ کیا ہے؟ آیت الکرسی کا وظیفہ جو صحیح بخاری میں 2311 نمبر حدیث ہے، شیطان نے انسانی شکل میں آ کے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تعلیم دیا اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی توثیق کر دی کہ ہے تو جھوٹا تھا، بات اس نے سچی کی ہے، واقعی جو رات کو سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لے ایک فرشتہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حفاظت کے لیے مامور ہو جاتا ہے۔ آیت الکرسی بھی تعویذ ہے۔ سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات بخاری مسلم میں آتا ہے کہ جو پڑھ لے گا اس کے لیے کفایت کر جائیں گی ہر معاملے میں، اور یہ وہ آیات ہیں جو اس دنیا میں نازل نہیں ہوئی ہیں۔ نبی علیہ السلام کو شب معراج دی گئی ہیں، شب معراج نبی علیہ السلام کو تین گفٹ دیے گئے ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے۔ ایک گفٹ دیا گیا پانچ نمازیں، دوسرا گفٹ سورہ آخری تین صورتیں، جو آخری دو آیات سورۃ البقرہ کی، یہ صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے، واقعہ معراج میں میرا مسئلہ نمبر 126 اے بی سی ہے۔ اور تیسرا یہ کہ آپ کا جو امتی شرک نہیں کرے گا میں اسے بخش دوں گا، یہ تین تحفے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شب معراج دیے گئے۔ یہ دنیا پہ نازل نہیں ہوئی بھی، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کلنا آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ۔ تو یہ بھی بہترین تعویذات ہیں، بے شمار تعویذات ہیں۔ بل اس میں کہوں گا میرے جو صبح شام کے اذکار ہیں نا جی، بلو کارڈ ہمارے یوٹیوب پہ میں نے اس پہ تعارف بھی کرایا ہوا ہے، انٹروڈکشن آف بلو کارڈ آف آخرہ، وہ آپ لکھیں آ جائے گا۔ ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک .com پہ جا کے سنت اذکار والے پورشن میں بلو کارڈ دیکھ لیں، اور گرین کارڈ فرض نماز کے بعد کے اذکار ہیں، اس میں سب کچھ ہے۔ يا رسول سلام عليك يا حبيب